नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम हज़रत सुल्तान बाहू की किताब ऐनुल फ़क्र जो कि फ़ारसी ज़ुबान में लिखी गई है उसका उर्दू तर्जुमा सुन रहे हैं। आज इंशाअल्लाह हम इसका 5वां बाब मुकम्मल करेंगे। 5वें बाब का उन्वान है ज़िक्र उलमा व फ़ुक़रा और ज़िक्र अल्लाह। सुल्तान बाहू फरमाते हैं, एक वक्त वो भी था कि आदम व हव्वा का कोई वजूद न था, न नूह व मूसा मौजूद थे, न कोह तूर था और न ही अम्बिया और औलिया थे, लेकिन मैं था ऐन हालत नूर में। उस वक्त कुछ भी न था, हर शय नाबूद थी, लेकिन मैं था खुदा के साथ मकाम किबरिया में खलवत नशीन। सुन, जिस तरह आग और पानी यकजा नहीं हो सकते, उसी तरह खुदी और खुदा भी यकजा नहीं हो सकते। खुदा और देव नफ्स एक मकाम पर इकट्ठे हुए तो इश्क ने देव दीवाना को मार डाला। ऐ अपनी खुदी में गर्क रहने वाले, तू खुदा से बेखबर हो रहा है कि तेरा बातिन खुदा से बेगाना हो चुका है। मकबूलाने इलाही के दिल रोशन चराग हैं, जिनकी हर गर्दिश पर तलबे हक़ के परवाने खिंचे चले आते हैं। आशिक बेचारे की जान ख़याल यार में अटकी रहती है, इसलिए वो हर वक्त इश्क व मोहब्बत के तराने गाता रहता है। ऐ बाहू, फ़क्र क्या चीज़ है और फ़क्र किसे कहते हैं? जवाब बाहू, हकीकत फ़क्र तो मुझसे क्या पूछता है कि अर्श व कुर्सी भी फ़क्र के ज़ेरे कदम है। फ़क्र की दरियाफ़्त 10 चीज़ों से है, जिनमें से 9 एक तरफ हैं और 10वीं दूसरी तरफ। हर आदमी के पास 10 चीज़ें हैं जिन्हें वो बहुत अज़ीज़ रखता है। अगर उनमें से 9 पुरशिकम हों और एक भूखी हो तो आदमी साहिब अक्ल व तमीज़ रहता है, और अगर 9 भूखी हों और एक पुरशिकम हो तो आदमी गैर हक़ में मशगूल होकर मुशाहिदा असरार से महरूम रहता है। वो 9 चीज़ें 2 कान, 2 आँखें, 2 हाथ, 2 पाँव और एक मुँह है, और 10वीं चीज़ पेट है, जिसका ताल्लुक़ नफ्स से है, और ये बहुत बुरी बला है, तो उसकी गर्दन मार दे। पेट अगर तवाम से पुर हो तो आदमी शैतान और नफ्स व हवा का ग़ुलाम बना रहता है। अगर तुझे खुदा की तलब है तो इनसे अलग हो जा। हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है, हर चीज़ का एक हीला है और गुनाहों का हीला इस्तिग़फ़ार है। यानी हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जो आदमी गुनाह के बाद इस्तिग़फ़ार कर लेता है, अल्लाह ताला उसको माफ़ कर देते हैं। शिकम अहले इल्म के हक़ में शैतान है और अहलुल्लाह के हक़ में शौक़ है कि रोटी इस जहान के की खाते हैं और काम उस जहान के करते हैं, जैसे ऊँट कि वो खार खाता है और बार उठाता है। हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है, मुशाहिदा मुजाहिदा से हासिल होता है। फरमान हक़ ताला है, बेशक परहेज़गारों के लिए कामयाबी है। हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है, इंसान 2 किस्म के हैं, एक उलमाए आमिल और दूसरे मुअल्लिम, बाकी सब लोग महज़ हैवान हैं। हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है, तमाम आलम मुखलसीन की मौत मरते हैं, ख़ास फ़कीर वो है जो हर वक्त अल्लाह ताला से डरता रहता है। फरमान हक़ ताला है, बेशक जो लोग अपने रब को देखे बग़ैर उससे डरते रहते हैं, उनके लिए मग़फ़रत और अजर कबीर है। अगर अमल के बग़ैर इल्म को फ़जीलत हासिल होती तो इब्लीस को होती और वो गुमराही का शिकार ना होता। जो शख्स इल्म हासिल करता है और बिदअत में जा पड़ता है तो समझ लो कि वो ख़बीस जिन है।
اس پر اعتبار نہ کیا جائے کہ شیطان نے 50,000 سال تک علم حاصل کیا اور پھر 50,000 سال تک فرشتوں کو علم سکھاتا رہا، لیکن فرمان حق تعالی ہے اس نے تکبر کیا اور کافر ہو گیا۔ اگر اللہ کا فضل جہالت میں ہوتا تو ابو جہل راہ حق پر گامزن ہو جاتا۔ راہ حق کا تعلق علم اور جہالت سے نہیں ہے بلکہ خالص محبت الہی سے ہے، اور یہ اسی کو حاصل ہوتی ہے جسے توفیق الہی نصیب ہو جائے۔ اہل محبت وہ ہے جو ہر دم اللہ تعالیٰ کو حاضر و ناظر جانتا ہے۔ اگر تو چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تجھ سے راضی رہے تو شغل توحید معرفت یعنی تصور اسم اللہ ذات سے پورے اخلاص کے ساتھ معیت الہی اختیار کر، اور اگر تو چاہتا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام تجھ سے راضی رہیں تو ترک دنیا اختیار کر کے شریعت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاسداری میں کوشش کر، اور اگر تو چاہتا ہے کہ علماء تجھ سے راضی رہیں تو خادم بن کر مال و زر سے ان کی خدمت کر، اور اگر تو چاہتا ہے کہ اہل اللہ فقراء تجھ سے خوش رہیں تو قلب صفا کے ساتھ ان سے اتحاد کر کہ فقراء کی نظر ہمیشہ دل پر رہتی ہے، انہیں دل دے بھی اور ان سے دل لے بھی کہ یہی دائمی دولت ہے۔ اگر تو چاہتا ہے کہ تجھے حق حاصل ہو اور تو واصل بحق ہو جائے تو 4 میم جمع کر لے۔ اول میم مراد نفس کو نہ دے، دوم میم مرد میدان بن کر زندگی کا مردانہ وار مقابلہ کر، سوم میم مبتلائے عشق ہو کر مشتاق دیدار ہو جا، چہارم میم مہر میں اسرار ہو جا۔ اس کے علاوہ 12 شین بھی جمع کر لے، 4 شین علماء کے لیے، 4 شین فقراء کے لیے اور 4 شین اہل دنیا کے لیے۔ فقراء کے لیے 4 شین یہ ہیں: شرم کرنا نافرمانی خدا سے، شوق شغل اللہ، تصور اسم اللہ ذات کا شوق، شب بیداری و دل بیداری اور شہوت و ہوائے نفس سے اجتناب۔ اہل علم کے لیے 4 شین یہ ہیں: شرائط دین اسلام کی حفاظت، شریعت مطہرہ کی نگہداری، شعور حاصل کرنا، شوم نہ ہونا یعنی طمع سے پاک ہونا۔ اہل دنیا کے لیے 4 شین یہ ہیں: شر شیطان، شرم کا فقدان یعنی اہل دنیا بے شرم ہیں، شتابی یعنی جلد بازی کہ یہ شیطان کا کام ہے، اور شرر آتش حرص دنیا۔ اہل محبت گناہ اور معصیت سے دور رہتے ہیں، اور خشخاش کے دانے جتنی بھی محبت الہی نصیب ہو جائے تو یہ مسائل فقہ کی فضیلت اور 70 سال کی پارسائی و عبادت سے بہتر ہے کہ محبت سے آدمی مہر میں اسرار الہی ہو کر غرق توحید ربوبیت ہو جاتا ہے، اور علم عبادت سے آدمی میں کبر و غرور پیدا ہوتا ہے اور وہ اسرار الہی اور توحید ربوبیت سے محروم ہو جاتا ہے۔ فرمان حق تعالی ہے وہ ان سے اس طرح محبت کرتے ہیں جس طرح کہ اللہ سے محبت کی جاتی ہے۔ جو لوگ ایمان والے ہیں وہ اللہ سے شدید محبت کرتے ہیں۔ اہل ہدایت کا بھلا اہل بدعت سے کیا واسطہ؟ فرمان حق تعالی ہے بے شک آپ کی چاہت سے کوئی ہدایت نہیں پاتا، بلکہ اللہ جسے چاہتا ہے ہدایت بخش دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی ہے اور ان کی سماعت پر اور بصارت پر پردے ڈال دیے ہیں، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ یہ لوگ بہرے ہیں، گونگے ہیں، یہ ہرگز راہ راست پر نہیں آئیں گے۔ کوئی شخص کسی دوسرے کے گناہ کا بوجھ نہیں اٹھائے گا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے کسی کا ذرا بھر بدعت کو ترک کرنا دونوں جہان کی عبادت سے افضل ہے۔ جو آدمی بدعت و گمراہی اور جہالت میں گرفتار ہو جاتا ہے وہ ابو جہل کی مثل ہے، اور وہ جہالت سے ہرگز خلاصی نہیں پا سکتا۔ اسے صرف ایک ہی بات جہالت سے باز رکھ سکتی ہے کہ وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع قبول کر لے۔ سن، اگر کوئی شخص حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حیات کو مردہ سمجھ بیٹھے تو اس کا ایمان سلب ہو جاتا ہے۔ سلطان باہو فرماتے ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنی امت کو سپرد حق کر کے حیات
جاویداں پا گئے۔ حیات نفس، حیات دل، حیات روح، حیات سر، حیات عشق، حیات محبت، حیات ذکر فکر، حیات دین اور حیات فقر فنا فی اللہ کا انحصار اس بات پر ہے کہ بندہ اللہ تعالیٰ کی حی و قیوم ذات کو ہر وقت اپنے ساتھ سمجھے اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو زندہ جاوید سمجھے۔ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمان ہے، ایمان عریاں ہے، تقوی اس کا لباس ہے، حیا اس کی زینت ہے اور علم اس کا میوہ ہے۔ فقیر صلائے کل ہوتا ہے۔ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمان ہے، آدمی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے مومن بھائی کے لیے بھی وہی پسند نہ کرے جو وہ اپنے لیے پسند کرتا ہے۔ جس کا دین و ایمان مردہ ہو جائے وہ منافقت، کفر، معصیت اور حب دنیا میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ میں اس سے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں۔ وما علینا الا البلاغ۔